مسٹر مریم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل کامران کچن میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ گھر میں چکن حلیم تیار کیا گیا ہے، اس کی سبسکرپشن باکس میں میں سارا مینیو کارڈ شامل کر دوں گا۔ سوری میں یہ ریکارڈنگ نہیں کر سکا، اس لیے میں نے کہا آپ سے شیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ نان بھی ہوم میڈ ہے، بہت لذیذ، بہت ڈیلیشیس، ذائقے دار اور عمدہ چکن حلیم تیار ہوا ہے۔ اتنا آپ خاص کر کے حلیم بنا لیں جیسے کہ آپ اپنے پڑوس میں، رشتہ داروں کو، دوست احباب کو دیں، اس میں خوشی محسوس ہوتی ہے۔